अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वाला। अब आप ये देखें, ये कितने बंदे हैं? ये 10 बंदे, मुकम्मल 10 बंदे हैं जो हमने याद किए। इसके बाद भी ना, इसके बाद भी चार और भी बचेंगे हमारे पास, यानी चार और भी हैं। 14 बंदे हैं कुल। लेकिन चलो, अगर ये हो जाता है तो ये भी काफी है इंशाल्लाह ताला। ये भी चलेंगे इंशाल्लाह ताला, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, ठीक है। आवाज आ रही है दोनों को अब आप? जी जी जी। हाँ, अच्छा अच्छा। तो ये देखें कि हाँ, ये 10 बंदे हैं। इसमें से आपको जो आज याद करना है ना, वैसे तो गर्दन सारी याद कर सकते हैं, जैसे हुआ यफ़अलु, हुम यफ़अलून, हिय तफ़अलु, हुन्ना यफ़अलना, अंत तफ़अल, अंतुम तफ़अलून, अंत तफ़अलीना, अंतुम तफ़अलना, अना अफ़अल, नहनु नफ़अल। इसमें से जो आपने आज याद करना है ना, आज, वो ये है अंते वाला, अंती तफ़अलीना। तो अब आपके पास जितने भी वर्ब है ना, वो अपने इसमें शेप में डालने हैं। अब हुआ क्या है, जैसे अंता था ना, अंता, अच्छा, फेमिनाइन बन गया। अब देखिए, हाँ फेमिनिन। अब देखो, तफ आ अंत तफआलू था ना, अंत तफआल, ठीक है, अंत तफआलू था ना, हमने जी। इसको कर दिया है तफअलीन, तफअलीन, औरत के लिए, ठीक है, तफअलीन। आप कोई भी वर्ब निकालोगे तो इसका जो है ना, वो जी। यही बनता जाएगा। जैसे मैं अगर कहूँ आपको, आ, कोई बना दो। यज़लिम। हाँ, तो ये तज़लमीन हो जाएगा। क्या करें? तज़लमीन, अंति तज़लिमीन। अंति तज़लिमीन। अच्छा जी, हाँ दे। तो हाँ, अब देखो, अंति तज़लिमीना, अंति तुरीदीना, ठीक है, तुरीदीना। ये जो लास्ट में नून आएगा उसके ऊपर जबर होगा। हाँ हाँ हाँ, आखिर में जबर है और तुरीदीना होगा। ये आपके बाकी चीजों से मिलता जुलता है, लेकिन आपको इसका फर्क, ये थोड़ा है, बहुत थोड़ा है। कुरान मजीद में अंते है ही नहीं, अंते, यानी औरत, तुम लड़की, है ही नहीं, अंते नहीं है यहाँ पे, ठीक है। तो इसलिए मैंने आपको ये बहुत आखिर में सिखाया है, ये वाले, ठीक है, और हम ये इस पे बस कर देंगे, इससे आगे नहीं जाएंगे, खैर। तो ये देखिए, तजलिमी, अच्छा, तुरीदीना, और भी बहुत हो सकते हैं, जैसे और क्या हो सकते हैं, तालमीना, अंते तालमीना, तुम जानती हो, अंते तामलीना, तुम करती हो, तुम करती हो, अंति तुरीदीना हो गया, अंति फलीना हो गया, और क्या है, अंति तसजुदीना, तुम सजदा करती हो, अंति और क्या हो सकता है, कोई वर्ब आपके, ताबुदीना, तुम क्या करती हो, तुम इबादत करती हो, और क्या हो सकता है, कोई वर्ब बताएं। बल्कि ऐसा करें ना, जरा एक काम करें कि आप जरा कुछ, अब ना इसको हम फाइनल कर दें, फाइनल, ठीक है, कि हम इसको ना, ये गर्दाने जो हमारे हमारे पास जो वर्ब है ना, जितने वर्ब आपको आते हैं, मैं आपको 100 वर्ब दूंगा, 100 वर्ब जो जरूरी हमारे पास काम होते हैं, उठना बैठना खाना पीना, हम उसी से सारा कुछ बनाते जाएंगे। लेकिन आप ना अपने लिए कोई 50 वर्ब जो है ना, वो लिख लें अपने पास, वैसे आपको काम आएंगे, ठीक है। जैसे उर्दू में इसका अगर देखो ना, वर्ब निकलते कहाँ से है, तो वो ना से निकलते हैं, ना से, उठना बैठना खाना पीना, इसको मसदर बोलते हैं। खाना पीना उठना सोना लेटना, ये ना लगाते हैं। अगर आप देखें ना, इंग्लिश में देखें, तो आप टू लगाते हैं, टू स्लीप, टू गो, टू रन, टू ईट, ऐसे लगाते हैं, ये मजदर होते हैं। फिर इससे ना माजी और मुजारे और हाल बनता है, आपका ना जमाने बनते हैं आपके। फारसी में देखें तो दन दन होता है, नशिस्तान, नविश्तान, गर्दन जदन, तो दन दन आता है उसमें।
تو عربی میں جو ہے نا اس کا کوئی رول نہیں ہے، عربی میں کوئی ایسا نہیں ہوتا، عربی میں ہوتا نہیں ہے ایسے اس طرح کا، مصدر میں بہت ساری چیزیں ہیں مصدر کی یہاں کی۔ تو آپ کو میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں کہ آپ نا اپنے پاس نا اردو میں یا انگلش میں لکھ لیں، ٹھیک ہے، ورب لکھیں ضروری جو ہوتے ہیں، اٹھنا بیٹھنا جیسے ضروری، وہ ہم لکھ لیں گے ایک دفعہ، اور پھر ہم اس سے بناتے جائیں گے۔ جیسے ہم کہہ رہے ہیں، آپ ایک لسٹ دے دینا ہمیں، وہ ہم نہیں ناؤن نہیں کو اور نہیں، verb۔ لسٹ میں آپ کو دے دوں گا، لیکن وہ لسٹ کا فائدہ نہیں ہوگا آپ کو، میں 100 کے 100 ورب تو بنے ہوئے ہمارے پاس، سارے ورب بنے ہوئے، لیکن اس کا فائدہ نہیں ہوگا آپ کو۔ جیسے میں آپ کو تھوڑا بہت وہ دیتا ہوں نا، اسی کو آپ نے آگے لے کے چلیں، جتنا آپ کے پاس ہوتا ہے نا وہ لے کے چلیں۔ جیسے جی مثلا کوئی بھی دیکھ لو، جیسے آپ کو میں کہتا ہوں آپ کو انت تقول، یہاں سے آپ لے کے چلیں، انا اقول انت تقول هو یقول نحن نقول، تو یہ کیا ہوگا؟ عورت کیا بولنا، ہوگا؟ انتی، انتی کیا ہوگا؟ انتی تا تق- تقولین۔ کیا بات ہے، زندہ باد، تقولینا، ویری نائس، ایسے ہی بنے گا، یہ چینج نہیں ہو سکتا نا، جو رول ہے جی فارمولا ہے وہ چینج نہیں ہوگا، شاباش، تقولینا، تم کہتی ہو، شاباش۔ اسی طرح وہ کون سے ورب ہے، اور بہت سارے ورب یار، ہم نے وہ وہاں سے لیے تھے، ادھر سے سورہ دعائے قنوت سے لیے تھے، بس آپ ورب جو ہے نا دیکھ لیں، میں آپ کو ورب جو ہے نا آپ کو الگ سے بھی آپ کو دے دیتا ہوں انشاءاللہ، پریشانی کی بات نہیں ہے، لیکن آپ کو آج جو لفظ دینا تھا نا، ورب دینا تھا، وہ تھا انتے والا، ٹھیک ہے، انتی تقولینا، انتی تریدینا، انتی تسلمینا، انتی تذاکرینا، انتی تذکرینا، انتی تسجدینا، انتی تفہمینا، تم سمجھتی ہو، انتی تفہمینا، تم سمجھتی ہو، تفہمینا، فہم سے نکلا ہوا ہے، تفہمینا، ٹھیک ہے، یہ سارے ورڈ میں آپ کو دیتا ہوں انشاءاللہ۔ اور کیا ہو سکتا ہے؟ اچھا یہ میں نے لکھا ہے تفہمینا، آپ اس کی پوری کردار بنا سکتے ہیں، جی جیسے کیسے؟ ہوا تفہم ہے نا یہ؟ نہ، تو یہ ہوا ہم یفہم، ہے، ہم ہاں، تفہمینا، اچھا، تو انا، ہوا ہوا ہاں، ہوا یف، یفہمو، شاباش، ویری نائس، بس ہوا بس یفہمو، بس بس ہو گیا، شاباش، ہوا یفہمو سے شروع کریں گے تو ساری گردان آپ کو آئے گی، ہوا یفہمو، ہم یفہمون، انت تفہمو، انتم تفہمون، ہاں، انا افہمو، نحن نفہمو، ہی تفہمو، اور انتی تفہمینا، ویری نائس، ویری نائس، یہ سارے جتنے ورب ہیں یہ ہاں ہوا ہم، اور جو ہوا ہاں انتا، ہاں نحنو، انا ہاں، اور ہیا، یہ ساروں میں پیش آخری میں آئے گا، مطلب جو آخر میں، بھی ہاں آخری ویری میں نائس، آئے گا۔ آخر میں بالکل تو ہوتا ہے، بالکل ہوتا ہے، بالکل، اور یہ اور ہم، ہاں ہم میں واو نون ہوگا، ہاں جی، کیا بات ہے، اور یہاں پہ آپ دیکھا انتی کے ساتھ انتی کی جگہ زیر یا نون۔ امینا، ہاں جی، لیکن اب یہ ہوتا ہے، یہ تو قرآن مجید میں آپ کو لکھا ہوا ملے گا نا، جب قرآن مجید میں دیکھنا ہے، اگر آپ نے جی جی اسپیکنگ میں بولنا ہے، ہم چونکہ دو چیزیں ایک ساتھ پڑھ رہے ہیں نا، اگر ہم بول چال میں رکھیں گے نا، بول چال میں تو ہمیں آخر میں جو زبر زیر ہوتا ہے اس کی ضرورت ہی نہیں پڑتی، ہم لوگ جو ہیں بالکل اس کو چھوڑ دیتے ہیں، بلکہ ہم تفہمین، انت تفہمین واللہ انت بعض تفعالین، اس طرح بولتے ہیں۔ جیسے میں خاتون سے ہم نے کیا کہنا ہوتا ہے، ہم نے کہنا ہوتا ہے ابھی ماذا، ماذا کا مطلب ہے کیا، ماذا تفعلین، کیا کر رہی ہو، کیا کر رہی ہو تم، ماذا تفعلین، کیا کر رہی ہو، ماذا تفعلین، تو آخر میں بولتے نہیں ہے وہ آخر نون نا، جی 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 اس کو لہجہ بھی چینج کر سکتے ہیں، جیسے ماذا تفعلین، یا امی، ماما کیا کر رہی ہو، امی کیا کر رہی ہو، ماذا تفعلین، ماما سے ایسے بات کرتے ہیں، ماذا تفعلین یا اختی، کیا کر رہی ہو بہنا، ماذا تو تفعلین یا بنتی، یا ابنتی، بچی کیا کر رہی ہو، بیٹی میری کیا کر رہی ہو، کیا کہہ رہے ہیں جی؟ تو یہ
مطلب جب ہم ملا کے کسی چیز کو اور آگے لے جا رہے ہیں تو تب اس مطلب اس زبر کو استعمال کریں گے. بالکل استعمال کر سکتے ہیں، اور دوسرا قرآن مجید میں ہوگا تو وہاں استعمال کر سکتے ہیں. اسپیکنگ میں نا دوران بول چال میں یہ اس کا استعمال نہیں ہوتا. جیسے ماذا تفعل، انا افعل، انا اذهب، انا امشی، ایسے بولتے ہیں، تو وہ میں ضرورت نہیں ہوتی ہے. ویری نائس. چلو بہت اچھا ہو گیا. چلو اس کو ہم سائڈ پہ کرتے ہیں. آپ کو ایک جو ہے میں نے آج ہم نے کیا پڑھا، ایک چیز ہم نے یہ پڑھی کہ انتی کے ساتھ کیا آتا ہے. میں گردان پوری دے دوں گا، ویسے آپ خود بھی بنا سکتے ہیں. تو ہم یہ کام کریں گے نا کہ پہلے ذرا 2 4 ورب، 10 ورب لے لو، 10 ورب ان کے ساتھ اس کی پریکٹس کر دو، بس کافی رہے گا. اور کافی ہے اتنا، اس سے زیادہ ہم آگے نہیں پڑھیں گے انشاءاللہ. دوسری چیز جو ہم جو ہے نا وہ آج پڑھنا چاہیں گے، اور وہ ہے گنتی کا. گنتی آپ نے بہت شاندار یاد کی ہے. اس کا پہلے میں ذرا ایک کام آپ کا ختم کروں. وہ جو ضروری کام ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو نا 1 سے 10 تک کی گنتی لکھنی آ جائے. بس صرف 1 سے 10 تک گنتی نہیں چاہیے، اور یعنی صرف یہی چاہیے بس. یہ دیکھیں، یہ ہے گنتی. یہ آپ کا صفر جو ہے نا، یہ صرف ڈاٹ ہے، صرف ڈاٹ ہے آپ کا. ٹھیک ہے، یہ آپ نے خیال رکھنا ہے کہ اس کا صفر کو لکھتے کیسے ہیں. 1 کو، واحد کو وہ لوگ ٹیڑھا لکھتے ہیں. ایسے ڈنڈا ہے لیکن ٹیڑھا ہے. آپ نے ہمیشہ ٹیڑھا لکھنا ہے اس کو. یہ ٹیڑھا ٹیڑھا ہونا چاہیے ہمیشہ. واحد. اچھا 2 کو دیکھیں تو یہ اثنین کو ہم نے کوئی بھی ایسے کرنا ہے، بس ایسے. ایسے نہیں کرنا، وہ بھی ٹھیک ہے، لیکن آپ نے ایسا نہیں کرنا. آپ نے ایسے لکھنا ہے اس کو، ایسے. یہ ہے، یہ اس کے، یہ جو جس طرح لکھا ہوا ہے ایسے ہی رکھنا ہے. آپ 3 کو دیکھیں تو 3 میں ایسے 3 کونے ہیں، اور پھر اس کے بعد ٹیڑھی لکیر ہے. ٹیڑھی لکیر یہ یاد رکھیں، ٹیڑھی لکیر یاد رکھیں. یہ 3 ہے. 4 کی شکل کو دیکھ لیں، 5 کو دیکھیں، یہ انڈا ہے. آپ نے گول نہیں لکھنا، بلکہ یہ دیکھو انڈا سا بنا ہوا ہے. انڈا سا آپ نے بیزوی شکل میں لکھنا ہے، اس کو ایسے لکھنا ہے. اچھا اس کے ساتھ نا یہ 6 کو دیکھیں تو 6 بھی ایسا ہی ہے کہ ایسا ہے بغیر اس کے کونے کے. آپ نے اس کو ایسے لے کے جانا ہے، اور یہ بھی ٹیڑھا رکھنا ہے آپ نے. اور یہ ہے تو آپ نے اس کو بھی ایسے رکھنا ہے. 8 کو ایسے رکھنا ہے. 9 کا جو ہے ڈنڈا وہ بھی ٹیڑھا ہونا چاہیے. 8 کا بھی ڈنڈا ٹیڑھا ہونا چاہیے. اور 10 میں بھی ذرا خیال رکھیے گا کہ یہاں بھی نقطہ ہے، زیرو نہیں لگانا. زیرو کو آپ نے نقطہ لگانا ہے. تو یہ کیا کریں گے آپ نے یہ گنتی بھی آپ نے 2 دفعہ لکھنی ہے. یہ دوسرا جو ہے نا ہمارا کام ہے. یہ میں آپ کو بھیج چکا ہوں آلریڈی، آپ کے پاس ہے. اس کو آپ نے کاپی کرنا ہے. ٹھیک ہے دوست، اور آپ وہ لے کے آئیں. ٹھیک ہے، وہ اپنا موبائل نمبر لکھے، ٹھیک ہے، عربی میں. تو اس سے بھی پتا ہو جائے گا، مجھے لگ جائے گا کہ آپ اس کو نا کاپی کیسے کرتے ہیں. کاپی کرنا بھی مشکل ہے، یہ ایسا آسان نہیں ہے. لیکن ساری گنتی اسی سے تو بنتی ہے. آپ نے کروڑ بھی لکھنا ہو تو انہی 9 ہندسوں میں سے کوئی نہ کوئی آئے گا. تو آپ بھی جو ہے نا یہ لکھ لیں. آپ اس کو نا ایک دفعہ یاد کر لیں تاکہ یہ ختم ہو جائے قصہ اس کا، نمبرز کا لکھنے کا ختم ہو جائے گا انشاءاللہ. اچھا، جو گنتی یاد کرنے کی ہے نا، گنتی اب کیسے یاد کریں گے ہم لوگ؟ تو گنتی ہم لوگ فارمولوں میں یاد کرتے ہیں، فارمولوں میں. تو پہلا فارمولہ جو ہے وہ کیا ہے؟ وہ ہے 11 اور 12 کا. اگر آپ غور کریں نا تو 11 اور 12 ہمارے انگلش میں 11 اور 12 ہے. اب وہ بالکل الگ سے لفظ دکھائی دے رہے ہیں یار، بالکل الگ ہے. یعنی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 الگ سے ایک ٹون رکھتے ہیں، اور لوگ الگ سے پڑھ سکتے ہیں، بول سکتے ہیں. 11 اور 12 عجیب سا اتنا مشکل رکھا ہوا ہے. اس کے بعد پھر آسانی ہے ساری کی ساری. جیسے میں کہوں 13 14 15 16 17 18 19، یہ دیکھیں کتنا آسان ہے. لیکن نہیں، 11 اور 12 کو اتنا مشکل رکھا ہوا ہے. اس کے بعد بھی ہمارے بہت پاس آسانی ہے. ہاں یہ جرمن میں بھی ویسے ہی ہے. جرمن کی بڑا مشکل تھا، وہ میں پوچھا تھا طلحہ سے. اب دیکھو یہ ایسی ہر زبان میں ایسا. اور اب 21 22 کو بھی دیکھ لو، یا پھر یہ جو 20 30 40 ہے اس کو دیکھ لو. 20 40 30 کتنا آسان ہے، لیکن نہیں، یہ 11 12 کو اتنا مشکل رکھا ہے. تو عربی میں بھی تھوڑا سا آپ دیکھیں گے تو حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے والد سے کہا کہ میں نے 11 ستارے خواب میں دیکھے. تو انہوں نے کہا احد عشرہ. احدا یعنی 1 اور 10. عشرہ 10 کو کہتے ہیں. 1 اور 10 ایسے فارمولہ میں چلتا ہے. احدا عشرہ، احدا عشرہ بولے یا احدا عشرہ بولے، دونوں چلے گا. احدا عشرہ بھی چلے گا، ٹھیک ہے، مذکر ہے. اور دوسرا اس کا ہے 12، اثنا عشرہ. بس اتنا رکھیں اس کو.
اسنا اشرا، یہ جو اہل تشیع ہوتے ہیں نا، ان کو اسنا اشریہ بولتے ہیں، 12 اماموں کے ماننے والے۔ تو یہ اسنا اشرا کا مطلب ہوتا ہے 12۔ اس کو بھی میں چینج کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، اس کو میں احدا اشرا کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، احدا ایسے لکھتے ہیں، احدا اشرا، احدا اشرا، اسنا اشرا، ایک دفعہ بولے ذرا کیا ہے؟ 11 ہاں اور 12 ہاں، احدا اشرا اور اثنا اشرا، احدا اشرا اثنا اشرا، احدا اشرا اثنا اشرا، اور احدا عشرہ اسنا عشرہ، ہاں احدا جی، عشرہ اسنا عشرہ. ہاں، اوکے. بجائے اس کی کہ آپ بھی ایسے رومن ایسے لکھیں، رومن میں لکھیں، آپ رومن میں ضرور لکھیں اس کو، رومن کے بغیر اس کو نہ لکھے چلے، ٹھیک ہے، اس کو رومن میں لکھیں، احدا عشرہ اور اثنا عشرہ۔ اچھا، یہ ایک فارمولہ تھا، تو میں نے کہا اس کو میں نے سائڈ پہ کر دوں، چونکہ یہ تو الگ سے ہی چلتے رہیں گے، لیکن اس کے بعد 13 سے 19 تک میرے پاس ایک ہی فارمولہ ہے، اور انتہائی آسان فارمولہ ہے۔ وہ یہ ہے کہ آپ کو جو گنتی آتی ہے اس کو آپ نے لکھ لینا ہے، جیسے ثلاثہ، اربعہ، خمسہ، ستہ، ٹھیک ہے، وہی جو آپ کو یاد، جتنے یاد ہے آپ کو، یہ 9 تک لکھنی ہے، یعنی کہ 9 تک لکھنی ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب کیا فارمولہ کیا ہے؟ فارمولہ یہ ہے کہ اس کے آخر میں نا اس کو مؤنث کر دے، ثلاثہ عشرہ، 10، ثلاثہ عشر، عشر کرنا ہے، ٹھیک ہے، ثلاثہ عشر، 13، اربعۃ عشر، آگے کیا ہوگا؟ 15 ہاں آگے، 16 آگے، 19 ہاں، یہ پورا 12 سبعۃ عشر، ہاں، پھر 18 کو کیا بولوں؟ 17 18 کیا بات ہے، کیا بات ہے، اور آخری کیا ہوگا؟ 19 یہ ہے فرق۔ 19 ہاں، اب ایک دفعہ دوبارہ، ایک دفعہ اسپیڈ سے بولیں، دوبارہ بولیں، شاباش، 13 سے 19 تک، ہاں 13 ہاں، 14 15 16 17 18 19 کیا بات ہے، یہ احمد تیرا، شہزاد بھائی آپ بھی بولے ذرا۔ ثلاثة عشر، أربعة عشر، خمسة عشر، ستة عشر، ثمانية عشر، تسعة عشر. کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے، یہ ہے فارمولہ ان کا، اتنا آسان ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، میں اب اس کا اور بھی کر دیتا ہوں، آپ کو ایک اور کر دیتا ہوں، اور وہ لفظ ہے اشرون، اشر لکھو، ٹھیک ہے، اور یا تو وہ نون لگاؤ جیسے ہم جہاں بناتے ہیں اشرون، یا پھر عشرین، اگر بول چال میں رکھنا ہے تو آپ نے عشرین رکھنا ہے، عشرین، جیسے میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ وہ یا نون کے ساتھ زیادہ جمع بناتے ہیں، تو عشرین ہو جائے گا، عشرین، یہ ہے 20، 20 کو عشرین بولتے ہیں یا عشرون بولتے ہیں، یہ بس یہ ایک کام کرنا ہے، ٹھیک ہے، عشرون، اس کو الگ رکھو، بس یہ الگ رکھیں گے ہم عشرون کو۔ تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس کے بعد کیا کرنا ہے، اس کے بعد یہ کرنا ہے، ایک اور فارمولا، ویسے لاسٹ فارمولا بتا رہا ہوں، اور آسان اس لیے بتا رہا ہوں کہ آپ یہی گنتی دوبارہ لکھو، یہ والی جو گنتی آپ نے ابھی لکھی ہے، یہ والی گنتی، آپ یہی گنتی جو آپ کی ہے، آپ نے یہی لکھنا ہے، ساری گنتی لکھ لو، اپنی 1 سے لے کے 9 تک گنتی لکھو، اور وہ نون لگا دو یا پھر یا نون لگا دو، سلاسون، اگر وہ نون لگانا ہے تو سلاسون، اور اگر یا نون لکھنی ہے تو سلاسین، اربعین، آپ کوئی بھی رکھو، آپ کی مرضی ہے، بلکہ آپ یا نون کے ساتھ یاد کر لو ایک دفعہ، اچھا رہے گا، اربعین، خمسین، آگے کیا ہوگا؟ 60 شاباش، ستین، شاباش، آگے، 70 شاباش، سبعین، آخر 80 والا مشکل ہے، 80 کو بولیں گے 80، 80 اچھا 80، اس کو لکھ لو، اور آخری کیا ہوگا؟ 90 90، بس یہ ہے آپ کی گنتی، یہ ہے آپ کی گنتی، 100 آگے مئہ ہے، آگے ہے مئہ یعنی کہ 100، وہ ہم پھر الگ سے اس کی پڑھیں گے، خیر، لیکن یہ تو ہمیں پکا ہو گیا، ٹھیک ہے، یہ آپ کو فارمولے سمجھ آئے، 4 فارمولے آج آپ نے سیکھے گنتی کے، یہ اس طرح یاد کرتے ہیں، اور آپ
یہ میں کیا کہوں، میں کیا کہوں خواتین کو، کیا کہوں؟ ہمیں بہت نرمی کرنی چاہیے خواتین کے ساتھ، بہت نرمی کرنی چاہیے۔ ہم لوگ بہت بڑی توقع رکھتے ہیں خواتین سے، بہت زیادہ، کہ یہ خواتین جو ہیں یہ جیسے ہم سمجھ رہے ہیں، یہ خواتین کیوں نہیں سمجھ رہی؟ ان کے ہارمونز میں ہی یہ جو نا کمی ہوتی ہے، وہ نہیں کر سکتی، پک نہیں کر پاتی چیزوں کو۔ ہمیں بہت زیادہ نرمی کرنی چاہیے خواتین کے ساتھ۔ میں خود کو نصیحت کر رہا ہوں، آپ کو نہیں کر رہا، کیونکہ آپ لوگ ماشاءاللہ اتنی جلدی پک کر جاتے ہیں چیز کو، اور میں کہتا ہوں بہت آسان ہے، بہت آسان ہے، تو لگتا ہے جیسے بہت آسان ہے، لیکن جیسے پڑھانا شروع کرتا ہوں تو مجھے لگتا ہے یار اتنا مشکل ہے، یار اتنا مشکل ہے۔ لیکن دیکھو آپ کیسے پک کر رہے ہیں چیزوں کو۔ یہ اصل میں ہوتا یہ ہے کہ بس آپ، یہ کل صرف آپ سے کمزوری آئی ہے کہ کل آپ نے ہوم ورک نہیں کیا۔ آپ نے ہوم ورک کرنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ہمیشہ، تو آپ کبھی بھی جو ہے نا آپ کا کبھی بھی معیار جو ہے وہ نیچے نہیں آئے گا، کبھی نہیں۔ اور ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ کو کوئی چیز سمجھ نہ آئے، کبھی ایسا نہیں ہو سکتا، بالکل بھی نہیں ہو سکتا۔ تو ماشاءاللہ سے بہت خوشی ہو رہی ہے مجھے کہ آپ لوگ سمجھ آ گئی، فارمولے سمجھ آ گئے۔ ان فارمولوں کو اپنے پاس رومن میں لکھ لیں، رومن میں لکھیں، اور الگ سے نا اب یہ کریں آپ کہ اس کو کاغذ پہ نا پوری جو آپ کو جتنی گنتی آپ کو بتائی ہے اس کو لکھ لیں۔ کل میں آپ کو 100 تک گنتی بھی بتاؤں گا، اور پھر میں 1000 تک لے کے جاؤں گا، ٹھیک ہے؟ اس کو تو 1000 ہمارے پاس گنتی 1000 کی ہے، یعنی 100 کے بعد 1000 ہوگا، یعنی 3 میں نے آپ کو صرف 3 کل بتانا ہے، یعنی آج اتنا مشکل تھا یہ گنتی سیکھنا، کل آدھا آدھا مشکل ہوگا۔ میں نے آپ کو صرف بتانا ہے کہ 100 کو کیا کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور پھر آپ کو بتانا ہے کہ اس کا 200 کیسے بنتا ہے، وہ آپ کو پہلے سے آتا ہے فارمولہ 200 بنانے کا۔ اور پھر میں نے کہنا ہے 1000 کس کیا کہیں گے، اور 2000 کو کیا کہیں گے، اور لاکھ کو کیا کہیں گے۔ یہ سب فارمولے ہیں، یہ کوئی میں نے سکھانا نہیں ہے کچھ بھی، یہ فارمولے ہیں، ٹھیک ہے؟ سر میں نے آپ کو 100 سکھانا ہے، 100 کا نمبر سکھانا ہے، بس صرف یہ ہوگا، 100 کا نمبر سکھانا ہے، وہ آپ کو پہلے سے میں نے بھی بتایا، میں آ کہتے ہیں اس کو، تو اس کے علاوہ کچھ بھی آپ کو نیا نہیں سیکھنا۔ اور یہ جو 21 22 ہیں، 21 22 35، یہ آپ کو میرے خیال ہے کہ 40 سیکنڈز میں آئے گا، 40 سیکنڈ میں زیادہ کہہ دیے، 20 سیکنڈز میں آئے گا، ٹھیک ہے؟ یہ اس کو 87 کو کیا کہتے ہیں، یہ سارا آپ کو خود آئے گا، یہ آپ یہ فارمولے کے تحت آئے گا۔ آپ کو گنتی آتی ہے اس لیے 9 تک گنتی آتی ہے، بس اس لیے، تو یہ اتنا آسان ہے انشاءاللہ۔ تو اب ٹوٹل ملا کے کیا بات ہوئی کہ آج جو میں نے بتایا ہے، فارمولے بتائے ہیں، آج کے آج اس کو یاد کر لو، بس بس، تاکہ یہ گنتی آپ کی ختم ہو جائے۔ اس کے بعد ہم گنتی نہیں پڑھیں گے، ہم آگے چلیں گے، ٹھیک ہے؟ اپنے کورس کو آگے لے کے جانا ہے ہم نے۔ میں آپ کو ذرا کورس بھی دکھا دوں، یہاں آپ کا اللہ کرے یہاں کہیں پڑھو ہو، یہ ہے آپ کا یہ لے، وہ ابھی کیا ہے نہیں اس کو، چلو میں بتاتا ہوں آپ کو، چلو انشاء اللہ وہ آگے کہ نہیں ہے، نہیں یہ والی الگ چیز۔ اچھا جی، میں آپ کو کورس کا نا آؤٹ لائن آپ کو بھیجتا ہوں آپ کو۔ اچھا، یہ ہو گیا، ہماری دوسری چیز ہو گئی جو ہمیں یاد کرنی تھی، اور الحمدللہ وہ ہمارے پلے پڑ گئی ہے الحمدللہ۔ اچھا، اس کے بعد میں ایک اور چیز بھی آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا چاہ رہا ہوں، یہ کیا ہے؟ چلو اس کو بھی ایک دفعہ دیکھ لیں، ویسے یاد کرنے کی آپ کو میں نہیں کہوں گا، لیکن اچھے بات اگر یاد کر لیتے ہیں۔ دیکھو یہ ہے احمد، ہوا احمد، وہ احمد ہے، ہوا جمیل، وہ خوبصورت ہے، ہوا معلم، وہ ٹیچر ہے۔ آپ یہاں اور بھی بہت سارے لگا سکتے ہیں، جیسے ہوا مریض، وہ بیمار ہے، ٹھیک ہے، کسی کے بارے میں خبر دے رہے ہیں۔ ہم شاکرون، ہم یمشون، وہ جا رہے ہیں، وہ شکریہ ادا، وہ مطلب وہ شکر گزار ہیں، وہ جا رہے ہیں۔ ہم لا یعلمون، وہ نہیں جانتے، ٹھیک ہے نا؟ اسی طرح ہیا ہے تو ہیا فاطمہ، شی از فاطمہ، ہیا مریضہ، وہ بیمار ہے، ہیا جمیلہ، وہ خوبصورت ہے۔ ہیا کیا ہوگا؟ ہیا معلمہ، آپ کوئی بھی لفظ لگائیں گے تو۔ اچھا، اگر میں کہوں وہ شکر گزار ہے، وہ لڑکی شکر گزار ہے، کیا ہوگا؟
she is thankful. हिया नहीं, तशकुरून वो शुक्रिया अदा कर रही है, वो तो पूरा जुमला है, वो तो वर्ब है, उसमें जमाना होना चाहिए ना, जमाना नहीं चाहिए मुझे। मैं कह रहा हूँ वो शुक्रगुजार है, यानी कि शुक्र करने वाली है। हाँ, अगर ऐसे कहूँ तो आपको समझ आएगा। हाँ हाँ, कुछ हिया हिया इससे बनेगा, इससे बनेगा, इससे बनेगा। शाकिरू, वो लड़की शुक्र करने वाली है, ऐसे बोल रहे हो? हाँ, तो अंते नहीं अंते नहीं, शाकिर। हिया हो गई, अच्छा हिया शी। अच्छा, वही तो है। हिया हिया तशकुरु। नहीं नहीं, फिर तो वर्ब बन जाएगा। हिया तशकुरो का मतलब है वो शुक्रिया अदा कर रही है। नहीं, अहमद, शहजाद, हिया शाकिरा। शाकिरा है ना यार वो लड़की, वो मुअल्लिमा है, वो मरीदा है। हिया मरीदा, हिया शाकिरा, हिया तालिबा, हिया तबीबा, हिया मरीदा, हिया मुहंदिसा। हिया के साथ लगाते हैं। अच्छा, ये अच्छा, इसका इसकी जमा क्या है वो ये बताना चाह रहे हैं आपको कि हिया की जमा क्या होती है। हिया की जमा हुन्ना होती है, हुन्ना। तो इसको छोड़ देता हूँ और इसको मैं अगले के लिए रखता हूँ। जरा मैं आपको ये इसको छोड़ के हम एक और चीज पढ़ना चाहेंगे। पहले जरा ग्रामर पढ़ लें, ये मैं आपको जरा पहले जरा कन्वर्सेशन पढ़ लेते हैं, फिर उसके बाद दोबारा यहाँ आएंगे। पहले तो ये जो जुमले आपने याद किए हुए हैं वो ये सारे लिखे हुए हैं, आपको मैं ये दूंगा। ये 100 जुमले हैं पहले, और ये हमने 500 जुमले मुकम्मल करने हैं। ठीक है, मैं आपको 200 जुमले दूंगा लिखे हुए, ये देखिए। ये पहले 100 जुमले हैं, लेकिन हम इसको एक साथ देने का फायदा नहीं है ना, जैसे आप कह रहे हैं वर्ब दे हमें, तो ये सारे जुमले लिखे हुए लेकिन आपको कभी याद नहीं होंगे। लेकिन एक एक दो दो करके रोजाना याद करें ना, आपको पता ही नहीं लगेगा कि हमने क्या याद किया क्या नहीं किया, सारा आपको याद हो जाएगा। यहाँ शुरू से देखें तो लिखा हुआ है अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, अहलन व सहलन, अहलन बिकुम। इसका जवाब है मरहबन, मरहबन बिकुम, शुक्रन लका, अफवन। इसका जवाब ये भी हो सकता है ला शुक्र अला वाजिब, ला शुक्र अला वाजिब, यानी कि ये तो मेरा फर्ज था। इसका मतलब उर्दू में हम ये कहते हैं, ये तो मेरा फर्ज था, दैट्स ड्यूटी। तो ला शुक्र अला वाजिब का मतलब है ये मेरा फर्ज था, अगर कोई शुक्रिया अदा करता है आपका। और ये भी आप कह सकते हैं अशुक्र लिल्लाह, अल्लाह का शुक्र अदा करें। जी मेरा शुक्रिया क्या अदा करना, नहीं नहीं, जरूरत नहीं है, अल्लाह का शुक्र अदा करें। अल्लाह शुक्र लिल्लाह, सारा शुक्र अल्लाह का है जी, मेरा क्या है जी, अल्लाह का दिया हुआ है जी, अल्लाह का दिया हुआ है। तो आपने कहना है अशुक्र लिल्लाह। ये क्या लफ्ज है, दोनों जुमले बोले जरा। अगर मैं कहूँ शुक्र लक, शुक्रन ला शुक्र अला वाजिब। क्या बात है, ला शुक्र अला वाजिब। आप भी बोलें, दोनों बोलें। ला शुक्र अला वाजिब। क्या ला बात है, और नीचे शुक्र वाला अला क्या है? वाजिब। अल शुक्र, अल शुक्रुल्लाह। इसको लाम यहाँ साइलेंट है, आपने कहना है अशुक्र लिल्लाह। अश, अशुक्र लिल्लाह। हाजी, अशुक्र लिल्लाह, लिल्लाह, बस अशुक्र लिल्लाह। शुक्र तो अल्लाह का अदा करना, भाई हमारा क्या है। अच्छा जी, चले भाई हम आते हैं अपने सबक की तरफ। तो खानदान को बोलते हैं उसरा, उसरा यानी खानदान, उसरा। उसमें आपने बहुत सारे वर्ब सीखे, आपने खानदान सीखा, पूरा खानदान सीखा आपने। और कल हम देना, कल हम क्या करने वाले हैं ताकि मुझे याद रहे यार। कल हम लोग ना, आपको मैं कल रिश्तेदार या जो है ना अकारिब, वो आपको जो है सिखाऊंगा इंशाल्लाह, मुकम्मल कराऊंगा। ये भी फार्मूलों के तहत होंगे, इसमें भी कोई लफ्ज याद नहीं करने वाला। अकारिब, सॉरी अकारिब, दोस्त रिश्तेदार। हम कल रिश्तेदार पढ़ेंगे इंशाल्लाह, ठीक है। और कल हिंद से पढ़ेंगे, ठीक है, रकम पढ़ेंगे, अरकाम, ताकि मुझे याद रहे। कल जुमा है लेकिन हम आएंगे इंशाल्लाह, ठीक है। हमारा एक दिन हमारा ज़ाया हो गया था, तो हम कल पढ़ेंगे इंशाल्लाह ताला, ठीक है। कल टाइम है ना आपके पास? जी। हाँ इंशाल्लाह, कल हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह। तो ये कुल मिला के क्या बात हो गई,
ये सर आपको आता है माशाल्लाह से। यहाँ एक सबक है जी, इसको पढ़ लेते हैं, अच्छा है, बहुत अच्छा है। उमर कहता है, हल हाजिही शजरा, क्या ये शजरा है? जैसे हमारे यहाँ होता है ना शजरा नसब, वो ये है। हल हाजिही शजरा, क्या ये शजरा है? ये हाजा की जगह हाजिही क्यों आया है? क्योंकि शजरा मुअन्नस है, इसलिए ये आया है। तो क्या ये शजरा है? उस्मान कहता है नाम, जी जी नाम। हमने कहा था कि हल जब भी आया करेगा ना, आपने जवाब नाम या ला में देना जरूर है, उसके बाद पूरी बात करनी है। नाम, जी। हाजिही उसरतो अर्रसूल, उसरतुर रसूल, उसरतुर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये रसूलुल्लाह का खानदान है। उमर ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, हमें व आलिहि भी जरूर रखना चाहिए दुरूद में। दुरूद में दो चीजों का ख्याल रखना है आपने। दुरूद शरीफ में अल्लाह पाक ने फरमाया ना, या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा, कि सलात होना चाहिए, ये देखें, ये सलात होना चाहिए अल्लाह ने फरमाया, और सलाम होना चाहिए। तो हमें ये दो चीज़ों का ख्याल रखना है। और रसूलुल्लाह ने इसमें इजाफा फरमाया। आपने फरमाया कि जब सहाबा ने पूछा कि या रसूलुल्लाह कैसे पढ़ें आप पे सलाम, दुरूद, सलाम तो हम जानते हैं, सलाम तो आप पे हम पढ़ते रहते हैं, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, तो हम अब दुरूद कैसे पढ़ें? अल्लाह ने फरमाया दुरूद पढ़ो। तो आपने फरमाया अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन, ये जो आले मोहम्मद का इजाफा किया है ना, ये रसूलुल्लाह ने फरमाया है इसमें। तो हमें ये अगर दुरूद शरीफ मुकम्मल पढ़ना है कभी आपने, तो जरूर इसमें व आलिही का इजाफा किया करें, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिही वसल्लम। ये इसको जो है ना आपने हमेशा ख्याल रखना है इसका। तो ये वैसे इसके दुआ का मतलब है सल्ला, दुरूद पढ़ा अल्लाह ने, अल्लाह ने बरकतें नाजिल कर दी, अल्लाह ने रहमतें नाजिल कर दी, अलैहि, उस पर। देखो ये लफ्ज मैं ले रहा हूँ, ठीक है, आपको समझाने के लिए, अल्लाह करे ये आपको समझ आ जाए कि अला एक लफ्ज होता है, अला, अला हर्फ है, ठीक है। वो जो हमने कहा था कि इसका माना अधूरा होता है जब तक ये किसी और से ना मिले। तो अला का मतलब होता है ऑन या पर, ठीक है। इसके साथ आप लगाते हैं ना, जब हा लगाते हैं तो अले, अले बन जाता है, अले, अले, अले ही, उस पर, अले का, तुझ पर, तुम अले का तुझ पर। और तीसरा होगा अलैना, हम पर। और एक और होगा अलैया, मेरे ऊपर, अलैया, मेरे ऊपर। तो ये है वो लफ्ज जो यहाँ पे इस्तेमाल हुआ है, अलैहि, उस पर। अच्छा जी। वसल्लमा, और सलामती भेज दी। अब ये है पास्ट टेंस, ये भी पास्ट टेंस है, ये भी पास्ट टेंस है। हम जब दुआ देते हैं किसी को ना, तो वो सारा पास्ट टेंस में होता है। जज़ाकल्ला, अल्लाह ने आपको जजा दे दी, इतने पक्का यकीन हमें होता है दुआ में। तो सल्ला इसलिए माजी में है, सल्लमा भी माजी में है, जजा भी माजी में है। इसी तरह आप कहते हैं कि कोई बीमार होता है तो आप कहते हैं शफा कल्ला, अल्लाह ने आपको शफा दे दी। इस तरह और भी बहुत सारी दुआ हम लोगों को देते हैं। ये भी पॉइंट आपको वैसे बता दिया, फिर कभी आएगा तो फिर बताऊंगा इंशाल्लाह। उस्मान ने कहा हाजा वालिदु हु, उसका वालिद है अब्दुल्ला, ये अब्दुल्ला हैं, उनके वालिद हैं अब्दुल्ला। आप लोग मुझे क्या कोई चार बना सकते हैं इसका? चार बना सकते हैं कि मेरा वालिद, उसका वालिद, हमारा वालिद और ये उसका वालिद। हाँ, तो क्या होगा? तुम्हारा वालिद क्या होगा? वालिदुक। हाँ जी, शाबाश। और अगर मैं कहूं कि हमारा वालिद, हमारा, हम्म, वालिदुना। ना, ना लगाएंगे आखिर में, शाबाश। वालिदुना, जैसे रब्बना आतिना, रसूलुना, जैसे अभी मैंने कहा मौलाना, या आप कहते हैं सैयदुना व मौलाना, हबीबना, तबीबना, ये ना लगाते हैं, शाबाश। अच्छा, अगर मैं कहूँ मेरा वालिद,
वालिदी हो जाएगा, वालिदी। वालिदी। ठीक है। अच्छा जी, तो वालिदहू, उसका वालिद जो है अब्दुल्ला है। उमर ने कहा वहाजिही वालिदतुहू, ये उसकी वालिदा है, उनकी वालिदा है, आमिना, ये आमिना है। उस्मान ने कहा वहाजा जद्दुहू, ये उनके दादा हैं, अब्दुल मुत्तलिब। ये लफ्ज भी लोग नहीं बोल सकते ना, इसको आप ये रोमन में लिख लें प्लीज। ये लफ्ज है मुत, ऐसे MOT, मुत्तालिब, मुत्तलिब। क्या है, दोनों बोले जरा। मुत्तलिब। हाँ, कहाँ गया दूसरा बंदा, शहजाद। मुत्तलिब। हाँ जी, अब्दुल जी सर। हाँ जी, अब्दुल मुत्तलिब, वेरी, शाबाश शाबाश। चलो जी, ये अब्दुल उनके दादा का, मुत्तलिब। अब्दुल मुत्तलिब दादा हो गए। ठीक हो गए जी, यहाँ तक हमें रिश्ते पड़े थे और हमने रिश्ते हमें आ गए। अब दो रिश्ते और आ रहे हैं। एक रिश्ता है आम का, आम का मतलब होता है अंकल, अंकल, आम, चाचा, ताया के लिए एक ही लफ्ज आता है हमारे उर्दू में ना, ताया लफ्ज होता है जब बाप से बड़ा हो ना भाई उनका, तो हम उसको ताया बोलते हैं, और जो अब्बू से छोटा भाई होता है उनका, उसको चाचा बोलते हैं। लेकिन अरबी में आम बोलते हैं, आम, आम। तो आम का, अच्छा अरबी में ना जैसे उर्दू में होता है ना, किसी को बुलाते हैं हम तो एक खास रिश्ता से बुलाते हैं। जैसे कहते हैं मामा बात सुनो, मामा, चाचा बात सुनो, ये कितने का है, इस तरह बुलाते हैं लोग। और भी बहुत सारे हम लोग इस्तेमाल करते हैं। तो अरबी में अम इस्तेमाल करते हैं, या अम्मो, या अम्मो, अम्मो, या अम्मो, किसी को बुलाना हो तो अम कहते हैं, या अम्मो। तो यहाँ पर है जी, वहाजा अम्मुहू अब्बास, ये उनके चाचा हैं अब्बास। उस्मान ने कहा वहाजा अम्मुहू हमजा, वहाजा अम्मुहू अबू तालिब, अबू तालिब है उनके चाचा। और वहाजा अम्मुहू अबू तालिब, हाजिही अम्मतुहू, ये ता का इजाफा हो जाता है ना, यानी फार्मूले के तहत ये है कि आप अम के बाद ता लगाते हैं, अम्मा, अम्मा। आपकी फूफी जो होती है, फूफी, फूफी को बोलेंगे अम्मा। तो अगर मैंने फार्मूले के तहत इसको बनाना है कि मेरी फूफी, तो या लगा दो, तो ये हो जाएगा अम्मती, अम्मा, क्या लिखा था ये, अम्मतुहू, अम्मतुका, हाँ, अम्मतुना, ऐसे चलता है ये। तो हाजिही अम्मतुहू सफिया, ये सफिया है। वहाजा इब्नुहु कासिम, वहाजा इब्नुहु अब्दुल्ला, वहाजिही, वहाजा इब्नुहु इब्राहिम, वहाजिही इब्नतुहु मरियम, इब्नतुहु फातिमा, वहाजिही इब्नतुहु रुकैया, वहाजिही इब्नतुहु ज़ैनब, वहाजिही इब्नतुहु उम्मे कुलसूम। ये सारे आपको ये आते हैं, इसलिए मैं इसको स्पीड से पढ़ता गया। एक दफा एक बात पूछना था, प्लीज प्लीज। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक ही थी फूफी? हाँ, फूफी बहुत सारी हैं उनकी, फूफियां हैं उनकी, ये फूफी एक नहीं है, ये यहाँ पे सफिया लिखा है। एक आतिका भी है, आतिका, अरवा भी है, आतिका, अरवा, और भी बहुत सारे हैं उनकी फूफियां, और भी हैं फूफियां। लेकिन असल में जैसे चचा जो है ना वो पहले फौत हो गए, हजरत जुबैर पहले फौत हो गए। इनमें से फिर ये हजरत अब्बास और हजरत हमजा, ये दोनों मुसलमान हैं। सबका इत्तेफाक है इस पे कि ये दोनों मोमिन हैं, मुसलमान हैं। हजरत अब्बास जो थे वो पहले ही इंतकाल कर गए, तो वो भी मोमिन ही, जो पहले गुजर गए वो सारे उनको फितरत में हम डालते हैं। ये चूंकि औलाद है इब्राहिम अलैहिस्सलाम की, तो ये लोग, इनको हमने उसमें डाला हुआ है। और एक काफिर हैं, वो पक्के काफिर हैं, वो मुत्तफिक का काफिर हैं, और वो हैं अबू लहब, अबू वो लहब। काफिर है पक्का। और अबू तालिब के बारे में जो है वो इख्तिलाफ है, यानी बास कहते हैं कि वो जो है मोमिन थे, क्योंकि उन्होंने 43 साल रसूलुल्लाह की का दिफा किया, और उनकी हिकमत यही थी कि हम जो है वो दिफा के लिए उन्होंने कभी कलमा नहीं पढ़ा। लेकिन अब्बास कहते हैं नहीं भाई, हदीस पाक मौजूद है हमारे पास, और उसमें रसूल ने फरमाया कि इनको तकलीफ दी जाएगी, और बहुत कम, सबसे कम तकलीफ दी जाएगी इनको, लेकिन दी जाएगी, क्योंकि उन्होंने कलमा का इजहार नहीं किया, नहीं पढ़ा। तो इसमें से इख्तिलाफ है दोनों का, अबू तालिब का। लेकिन उनके बहुत मेहरबान थे, बहुत मेहरबान थे।
تو ان کے جیسے چچا کا ذکر سب کا ذکر نہیں یہاں پہ ہے، ان کے چچا جو تھے وہ کل ملا کے 10 تھے، چونکہ 10 جی میں جی تھے عبداللہ، حضرت عبداللہ جب ان کا جو ہے انہوں نے پھر ذبح کرنا چاہا کہ 10 بیٹے ہو گئے تو پھر جی ایسے کروں گا، اور بعض نے کہا کہ اس کے بعد بھی اولاد تھی ان کی تو وہ کوئی 13 بن جاتے ہیں، بعض نے کہا 9 ہیں، تو اس طرح یعنی ترتیب رکھی ہوئی ہے، لیکن ہم اس طرح پھوپھیوں کا بھی یہ حال ہے، وہ میرے پاس پڑے ہوئے، میں آپ کو دیتا ہوں انشاءاللہ، بھیجتا ہوں میں آپ کو گروپ میں اچھا بھیج۔ اچھا چل اس کو ذرا ایک دفعہ دہرا دیں تو پھر ہم آگے چلتے ہیں انشاءاللہ۔ جی ایک اور سوال تھا یہ جو تیسری لائن میں آپ نے بتایا تھا ہاں کہ صلی اللہ علیہ، ہاں تو ہاں علی اس کے ساتھ میں اگر یا لگائیں تو علیہ، تو شاباش، وہ بن جاتا ہے کہ تم میرے اوپر، میرے اوپر، ہاں تو جیسا اس کے ساتھ میں جو فارمولے تھے کہ وہ کا اگر لگائے گا علیہ کا کہ تم پر، ہاں جی ٹھیک ہے، تو یہ علیہ پڑھنا چاہیے تھا یا علیہ؟ ہاں شاباش شاباش، یہ بھی بہت اچھا سوال ہے، بہت اچھا سوال ہے، صرف یہ اللہ کے ساتھ ایسے ہو رہا ہے، ہاں یہ ہم نے ابھی تک آپ کو میں نے نہیں پڑھا ہے، ہم لوگ رک گئے تھے اعوذو پہ، ہم نے قرآن مجید کا صرف ایک لفظ پڑھا ہے وہ تھا اعوذو، پھر ہم ڈائریکٹ چلے گئے تھے نعبدو میں اور نستعین میں چلے گئے تھے، جو دوسرا آپ کو قرآن مجید کا درس میں نے دینا ہے نا، جو وہاں رکا ہوا ہوں میں ابھی تک، وہ میں نے دینا تھا آپ کو با پہ، باللہ، باللہ میں نے آپ کو صرف با پہ ایک لیکچر دینا ہے، ایک ٹاپک پڑھانا ہے آپ کو، جو میں نے آپ کو 45 لیکچر دینے ہیں نا گرامر کے، اس میں سے میں نے آپ کو یہ لیکچر دینا تھا، اس میں سے ایک یہ تھا با والا، یہ جو با ہے نا، با یہ فیملی ہے، ایک فیملی ہے، ایک فیملی ایسی فیملی ہے حروف کی کہ وہ جب بھی آتے ہیں وہ اپنے بعد والے کو زیر دیتے ہیں، اس میں با بھی شامل ہے باللہ، ٹھیک ہے، اس میں علا بھی شامل ہے، علیہ علی رسول اللہ، آپ دیکھیں گے علی رسول اللہ، تو ایک علا بھی شامل ہے اس فیملی میں، اس کے علاوہ فی شامل ہے اس فیملی میں، جیسے فی سبیل اللہ، آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ بھی زیر دے رہا ہے، اس طرح کے فیملی ہے ایک، اس طرح من بھی شامل ہے، من الشیطان الرجیم، تو یہ ساری فیملی ہے ایک، جس میں ہم نے 11 حروف پڑھنے ہیں، 11، تو اس میں سے ایک یہ شامل ہے اللہ، اس لیے علیہ ہو گیا، ورنہ فارمولہ وہی تھا جو آپ نے کہا، بالکل ایسا ہے، شاباش، کتاب ہو ہوتا، کتاب ہو، وہ بالکل ٹھیک ہے، شاباش، بہت اچھا سوال ہے، بہت شاندار، شاباش، اچھا جی، وہ ہم بعد میں پڑھیں گے انشاءاللہ، خیر جی جی، اس کو ذرا پڑھے، ایک عمر بن جائے، ایک عثمان بن جائے، ختم کریں، شاباش، ٹائم زیادہ ہو گیا، ہوں ہاں، کب تک سوچتے رہیں گے؟ شجرا، نعم هذه أسرة، نعم هذه أسرة رسولي صلى الله عليه وآله وسلم. شاباش، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، هذا والده عبد الله، وہذہ والدتہ، والدتہ آمنہ، وهذا جده عبد المطلب. دیکھا آپ نے شہزاد کیا لکھا ہے رومن میں، نام کیا ہے؟ مطلب. ہاں جی، اب دیکھو اس کو کوئی نیا لفظ آتا ہے نا اس طرح کا، قرآن مجید میں بھی کوئی نیا لفظ آتا ہے آپ کے سامنے، انشاءاللہ ہم ناظرہ بھی شروع کریں گے، پتہ نہیں وہ کیوں رہ گیا، لیکن ہم ایسا کریں گے کہ وہ اس میں نا آپ نے رومن میں لکھ کے نا اس کو 12 دفعہ زبان پہ چڑھانا ہے، جب تک آپ زبان پہ نہیں بولیں گے نا، دماغ میں سوچتے رہنے سے کبھی آپ کا لفظ ٹھیک نہیں ہو سکتا، فوراً اس کو 12 مرتبہ دہرایا کریں، اور گھر میں 40 دفعہ دہرائیں ہوم ورک میں، دوبارہ بولیں ذرا یہ کیا لفظ ہے؟ وهذا جده عبد المطلب. مطلب. شاباش، چلیں جی، وہذا عمہ عباس، وهذا عمه حمزة. وہذا عمہ ابو طالب،
वहाजिही अम्मुहु सफियतु, सफिया, सफिया, हाँ। वहादा इब्नुहु अल कासिम। वहाजा इब्नुहु अब्दुल्लाह, वहादिही इब्नुहु इब्राहीम। वहाजिही इब्नुतुहु फातिमा, वहादिही इब्नुतुहु रुक़य्या। वहाजिही इब्नुतुहु उम्मे कुलसूम। ये मेरा था। सॉरी वहादिही इब्नुतुहु ज़ैनब। ज़ैनब, सॉरी सर। अच्छा ये देखिए जरा, ये शजरा है, शजरा का मतलब ट्री होता है, ट्री। और क्या हो सकता है यहाँ पे, ये सारे आपको आते हैं पहले से। चलो बस हम यहाँ से इसको छोड़ के फिर हम आगे जाएंगे इंशाल्लाह। चलो कोई नहीं। और कुरान मजीद तो मैंने लाया था, मैं कहा कुरान मजीद आप पढ़ेंगे हम, लेकिन चलो कोई नहीं, खैर इंशाल्लाह इसको हम कल भी शुरू कर सकते हैं। कल जुम्मा है, यहाँ से नहीं, और है। सर होमवर्क का सर बता दें, मैंने नोट नहीं किया अभी कि हाँ क्या करना। होमवर्क देखिए, होमवर्क हमने पैसे से पहले आपने करना है, अंति के सामने क्या आता है, अंति के सामने, ठीक है। तो जी हो गया। आपने आपने अंत्य वाला जो लिखना है ना, तो आपने ना लिखे 10 वर्ब, मैंने आसान वाले वर्ब निकाल के लिख लें, उसको फिर हम गर्दानों में डालते रहेंगे। 10 वर्ब लिखे। 10 वर्ब अंति के साथ गर्दान में नहीं ना। नहीं, अंत्य के साथ नहीं, अंत अंत अलग, अंत हो गया, अंत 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 तालमीना हो गया, लेकिन 10 वर्ब हम अलग से रखेंगे, जो हमने बार बार गर्दानों में इस्तेमाल करते रहना है, जिससे हम वर्ब बनाते रहेंगे। तो वो आसान जो है, आसान आसान लिख लें, बस कोई उठना बैठने वाला लिख लें, इंग्लिश में लिख लें, उर्दू में लिख लें। अच्छा दूसरा है, दूसरा हमने होमवर्क किया था कि जो हिंद से होमवर्क, वो हमने याद करना है, हिंद से नंबर्स, नंबर जो जी। हमने, हाँ, जो नंबर याद किए थे वो। और उसके बाद हमने और तो कुछ नहीं पढ़ा ना, बस यही था, और कुछ नहीं ओके इंशाल्लाह। सर, ठीक। अच्छा और कल हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह, कोशिश करेंगे कल हम टाइम पे आ जाए। तो कल जुमा भी है इंशाल्लाह, उम्मीद यही है कि हम लोग जो है आते ही कुरान मजीद शुरू करेंगे, 5 मिनट पढ़ेंगे, 5 मिनट आप पढ़ेंगे, 5 मिनट ये पढ़ेंगे, या एक एक पेज कर लेंगे, ऐसा कर लेंगे, ठीक है। स्पीड से पढ़ते जाएंगे, और उसके बाद फिर हम जो है वो जाएंगे अपने सबक की तरफ जाएंगे इंशाल्लाह। हाँ और भी कुछ था, काफ़ी है, चल आज के लिए काफ़ी है। अपना ख्याल रखें इंशाल्लाह, फिर कल मिलते हैं इंशाल्लाह टाइम पे। अस्सलाम वालेकुम जी, वरहमतुल्लाहि। हाँ एक आखिरी सवाल था। हाँ हाँ बिल्कुल। ये आपने जो अभी बताया था, इसमें किताबी, हाँ अगर हाँ मेरी किताब है किताबी, हाँ हाँ किताबुक, हाँ हाँ। शाबाश, किताबहू, शाबाश, और किताब बना, शाबाश, किताबुना। हाँ ठीक है, किताबुना। हाँ नॉर्मल पेश रखते हैं हम लोग, नॉर्मल पेश रखते हैं, वैसे किताब बना भी आएगा, किताब बिना भी आएगा, वो फिर हम अकॉर्डिंग टू द वो सेंटेंस देखेंगे, कॉन्टेक्स्ट में देखेंगे, फिर हम करेंगे। जी अच्छा बस जी। जी, चलिए जज़ाकल्लाह। सलामत रहे, जानिए, अपना ख्याल रखें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम।